अस्सलाम वालेकुम बुजुर्गों, भाइयों, बहनों। आप कैसे मरेंगे और पहली नज़र में क्या देखेंगे? क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी मौत का लम्हा कैसा होगा? आप कहाँ होंगे? किस हाल में होंगे? शायद आप किसी अस्पताल के बिस्तर पर हों, मशीनों की आवाज़ों में घिरे हुए, या शायद किसी हादसे में अचानक, या किसी ऐसे लम्हे में जब आप बिल्कुल तन्हा हों और वो वक्त आ जाए जब मौत आपके दरवाजे पर दस्तक दे। इस लम्हे दुनिया की हर चीज़ बेमायनी लगने लगेगी। ना माल साथ होगा, ना लोग, ना शोहरत और ना लिबास, ना सोशल मीडिया। सिर्फ एक चीज़ बाकी होगी, आपके अमाल। रूह जब जिस्म से निकलती है वो एक ऐसा लम्हा होता है जिसे लफ्ज़ों में बयान करना मुमकिन नहीं। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोमिन की रूह ऐसे निकलती है जैसे पानी मशकीज़े से बह जाए, नर्म, पुरसकून और पुरनूर। और फरमाया कि फासिक और फाजिर की रूह ऐसे खींची जाती है जैसे लोहे के कांटे को गीली ओवन में डालकर खींचा जाए। दर्द, चीख, अज़ियत और फरिश्तों के चेहरों पर गज़ब। फिर आती है वो घड़ी जब आपकी आँख खुलेगी, लेकिन अब दुनिया में नहीं बल्कि बरज़ख में। और इस पहली नज़र में आप पर वो मंज़र देखेंगे जो दुनिया की नज़रों में से छुपा हुआ था। अगर आप नेक थे तो फरिश्ते आपकी रूह को जन्नत की तरफ ले जाते हुए कहेंगे, ए पाक रूह, खुश हो जा, वो मकाम देख जिसका वादा तेरे रब ने किया था। और आप देखेंगे खुशबुएं, नूर, सब्ज़ बागात, सुकून, ऐसा सुकून जो आपने दुनिया में कभी महसूस न किया होगा। लेकिन अगर आपने दुनिया में गुनाहों में ज़िंदगी गुजारी, अल्लाह को भुला दिया, नमाज तर्क की, दिल सख्त रखा, इंसानों पर जुल्म किया, तो फरिश्ते आपको डांटेंगे और आपकी रूह को खींचते हुए कहेंगे, ऐ नापाक रूह, निकल और देख अपना अंजाम। और आपकी पहली नज़र में होगा तारीकी, अज़ाब, चीखें, फरिश्तों का सख्त चेहरा और वो दरवाज़ा जो जहन्नम की तरफ खुल रहा होगा। फिर आपकी रूह कब्र की तरफ वापस लौटाई जाएगी और वहाँ सवालात शुरू होंगे। तेरा रब कौन है? तेरा दीन क्या है? वो शख्स कौन है जो तुम में महबूस किया गया? ये वो लम्हा है जहाँ आपकी पूरी ज़िंदगी का फ़ैसला होगा। अब सोचें, अगर वो सवालात आपके दिल और ज़बान से बआसानी अदा हो गए तो आपकी कब्र जन्नत का बाग बन जाएगी। लेकिन अगर आप जवाब न दे सके तो कब्र तंग हो जाएगी, यहाँ तक कि पसलियाँ एक दूसरे में घुस जाएं और अज़ाब शुरू हो जाएगा। तो अब सवाल ये है, आप कैसे मरेंगे? क्या आप ऐसे मरेंगे कि फरिश्ते सलाम करें, या ऐसे कि फरिश्ते लानत भेजें? क्या आपकी पहली नज़र जन्नत के नूर पर पड़ेगी या जहन्नम की आग पर? याद रखें, ज़िंदगी एक लम्हा है और मौत कभी भी आ सकती है। तुम्हारी तो तैयारी अभी करनी है इसी लम्हे। नमाज, सच्चाई, हलाल रोज़ी, वालिदैन की खिदमत और अल्लाह से ताल्लुक़, यही आपके साथ होगा, वरना आप भी बस एक अफसोस बन कर रह जाएंगे।
کاش کاش ہم نے دنیا میں آنکھ کھول کر آخرت کو دیکھا ہوتا، اور پھر قبر جو یا تو جنت کا باغ بنے گی یا جہنم کا گڑھا۔ اگر آپ نے دنیا میں اللہ کی عبادت کی، حق پر چلے، تو قبر کشادہ ہو جائے گی، نور سے بھری ہوئی، اور ایک آواز آئے گی، سو جا ایسے جیسے نئی دلہن سوتی ہے۔ لیکن اگر آپ نے نماز چھوڑی، گناہ کیے، سچائی کو چھوڑا، تو قبر تنگ ہو جائے گی، یہاں تک کہ ہڈیاں چور چور ہو جائیں گی، اور عذاب شروع ہوگا جو قیامت تک چلے گا۔ اب بتائیے، کیا آپ تیار ہیں؟ کیا آپ نے کبھی واقعی تیاری کی ہے اس دن کے لیے جس دن نہ ماں ساتھ ہوگی، نہ باپ، نہ دوست، نہ دنیا کے فالورز، بس آپ ہوں گے اور آپ کا عمل؟ ابھی بھی وقت ہے، سانسیں چل رہی ہیں، دروازہ کھلا ہے، اللہ مہربان ہے، توبہ کا دروازہ آج بھی کھلا ہے، آج بھی آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، قرآن کھول سکتے ہیں، ماں کے قدم چوم سکتے ہیں، کسی کا دل خوش کر سکتے ہیں، تاکہ جب موت آئے تو آپ ہنستے ہوئے سکون سے رب کی ملاقات کے لیے جائیں، ورنہ وہ لمحہ آپ کو بھی صرف پچھتاوے کے ساتھ لے جائے گا، اور قبر میں بس ایک صدا گونجے گی، کاش میں نے اپنی زندگی اللہ کے لیے گزار دی ہوتی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں پر رحم فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام جو ہم نے گناہ کیے ہیں، جو ہم سے انجانے جانے میں ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ وہ ہم سب مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس دنیا سے ایمان کے ساتھ لے جائے اور ہم سے راضی ہو، اس حالت میں ہم اس دنیا سے جائیں اور ہمارا ٹھکانہ جنت ہو، اور ہمیں جنت کے لیے اپنے اعمال کو اچھا کرنا ہے، اپنے اعمال اچھے رکھنے ہوں گے، اور ہمیں حلال کھانا ہوگا، ہمیں جھوٹ سے سچ پر آنا ہوگا، ہمیں پیار محبت سے رہنا ہوگا، ہمیں اپنے والدین کی خدمت کرنی ہوگی، ہمیں اپنے بڑوں کا احترام کرنا ہوگا، ہمیں نماز قائم کرنی ہوگی، ہمیں نماز پڑھنی ہے 5 گانا، ہمیں اپنے بچوں کو بھی اس کی ہدایت کرنی ہوگی، اور ہمیں درود شریف اور قرآن شریف کی عبادت کرنی ہے، اور استغفار کثرت سے کرنا ہے، کیونکہ ہم انسان ہیں اور ہم گناہ کرنے والے ہیں، اور انسان خطا کا پتلا ہے، اور کون سی بات ہماری رب کو چھوٹی سی بھی ہماری نیکی پسند آ جائے اور جنت کا دروازہ ہمارے لیے کھل جائے، اور کون سی چھوٹی سی بھی غلطی ہماری سزا بن جائے اور اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم میں بھیج دیں۔ اور اس لیے دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ اپنا فضل اور خاص کرم ہم تمام مسلمانوں پر کرے، اور اللہ تعالیٰ جتنے بھی مومن مسلمان مرد، عورتیں، بزرگ، بچے جہاں بھی آزمائشوں میں، پریشانیوں میں، تکلیفوں میں ہیں، بیمار ہیں، ناحق جیلوں میں قیدی ہیں، اللہ پاک ان سب کی مشکلیں آسان کرے، ان کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ان سب کے لیے غیبی اسباب پیدا کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ اللہ رحمان اور رحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو حج اور عمرہ کرنے کی سعادت نصیب عطا فرما دے۔ اللہ پاک سے دعا کرتے رہے، دعا عبادت کا نچوڑ ہے، اور ہر لمحہ اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے آپ اللہ سے دعا کرتے رہے، اللہ پاک ہماری تمام دعائیں سنے گا انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ پر پختہ ایمان اور کامل یقین رکھیے۔ اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے۔ آپ میری ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ کر دیجیے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔